میں بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا تو مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا اور مجھ پہ بھی چشم کرم تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا اور تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے کہ تیری شان کے چاہیا نہیں یہ تیرا کام گم گم یہ تیرا کام ساری امت کی شفاعت تن تن تھا کرنا ساری شفا تن تن کرنا آگا مجھ پہ میں شے نسی گی گئی مجھ پہ میں شے نسی گئی مجھ پہ میں شے نصیروں کی نظر پڑ بولیے سبحان اللہ بولے یار اتنا اونچا کیوں پڑھ رہے ہو بول سکتا بھائی اتنا اونچا کیوں پڑھ رہے ہو میں نے کہا بات اتنی اونچی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ حضور کی بارگاہ میں پوچھتے ہیں آقا ڈے آف ججمنٹ محشر کا میدان یا رسول اللہ کہاں ڈھونڈوں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا نہ ماں بیٹی کی نہ بیٹی ماں کی کوئی کسی کے نہیں آقا آپ کا وسیلہ ہی کام آئے گا میں آپ کو کہاں ڈھونڈوں حضور نے فرمایا ساتھ اسکیل پر آنا میزان پر ملوں گا حضور سے ملنے کی بات آئے تو بول دیا کرو سبحان اللہ حضور فرماتے ہیں ساتھ اسکیل پر آنا میزان پر ملوں گا عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میری آنکھیں آپ کو میزان پر نہ ڈھونڈ پائیں پھر حضور نے فرمایا پلے صراط پر آنا ملوں گا حضور سے پھر ساتھ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اگر پلے صراط پر بھی میری آنکھیں آپ کو نہ ڈھونڈ پائیں حضور فرماتے ہیں ساتھ حوض کوثر پر آنا مل جاؤں گا اب اس سے پہلے حضرت سعد کچھ اور کہتے ہیں آقا نے فرمایا ان تینوں مقامات میں سے کسی ایک جگہ تجھے ملوں گا اب آپ دیکھیے اللہ اکبر تینوں مقامات کا فاصلہ کئی ہزار کلومیٹر کا یہاں سے میری ویدر ٹاور آپ بھلے روف پر چلے جائیں آپ کو کے پی ٹی کی بلڈنگ نظر نہیں آئے گی اس کی چھت پر بھی جائیں کتنی منزل آئے گی یہ سامنے والا 2500 2500 آپ کو میری ویدر ٹاور نظر نہیں آئے گا لیکن میں قربان جاؤں آمنہ کے لال کے بولو سبحان اللہ حضور کا دیوانہ اگر پلے صراط پر ہوگا اور آقا حوض کوثر پر ہوں گے نا تو حضور کا دیوانہ دیکھ کر جھوم کر گئے گا آ رہے گئے وہ دیکھو محمد تیرے آقا آ رہے گئے وہ دیکھو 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 آ رہے گئے ذرا جھوم کے بولو دیکھو آ رہے گئے وہ دیکھو نا رکھے گئے وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نیرانی بولو سبحان اللہ برادر اعلیٰ فرماتے ہیں مقام فاصلوں کوئی لبے کوئی قریب ترازو کوئی لبے کوثر کوئی صراط پہ ان کو پکارتا ہوگا فرماتے ہیں مقام فاصلوں ہر کام مختلف اتنے وہ دن ظہور کمال حضور کا ہوگا اب محشر کا میدان فرماتے ہیں نصیر ملت کہ مجھ پہ محشر میں نصیر کی
لگی گئی بول مجھ پہ میں شے نصیر کی نظر پڑ ہی گئی ہاں کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا